الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون Muzakarat Muhtar Milleti İslamiye ke nojawano aur pardan nashin khawateen e Islam tamam tareefe aur har tarah ki hamd o zana har kisi ki badhai aur buzurgi aur meri aur aap sabhi ki har tarah ki ibadat aur bandagi صرف اور صرف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود پناہ بھی ہے تو وہ سلام کو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا دین دین اسلام اس دنیا میں بسنے والے انسانوں تک یہاں بسنے والی مکلف مخلوق تک پہنچانے کے لیے بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو بڑی ہی وضاحت کے ساتھ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا ویسی ہی تفصیل کے ساتھ اور اپنی پوری ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے انسانوں تک پہنچایا تاکہ یہ انسان اس دنیا کے اندر جیتے ہوئے اپنی دنیا کو بھی سدھارے سنوارے اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی سے ہم کے نام ہو کامرانی ان کے نصیب میں اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ دیں۔ حاضرین جمعہ، سفر کا مہینہ ختم ہوا ہے اور ربیع الاول کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ ماہ سفر
لوگوں کی نظر میں، عوام الناس میں سے بہت سارے لوگوں کی نظر میں نحوست کا مہینہ ہے، بے برکتی کا مہینہ ہے، تو دوسری طرف ربیع الاول کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی مناسبت سے بابرکت مہینہ سمجھا جاتا ہے۔ نحوست کا یہ تصور، نحوست کا یہ معنی اور مطلب جو لوگ سمجھتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں، یہ تصور بھی غلط ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی مناسبت سے ربیع الاول کے مہینے کو عید کا مہینہ سمجھنا، یعنی اس مہینے کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے مناسبت سے عید میلاد کا مہینہ سمجھنا، یہ بات بھی اسلامی شریعت کی نظر میں بے دلیل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یقیناً ربیع الاول میں ہوئی ہے، لیکن اسے ایک عید کی مناسبت بنا لینا، اس میں کسی بھی قسم کا اہتمام کرنا، کرنے والے جلسہ کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، گھروں کو گلیوں کو سجاتے ہیں، اپنے کاروبار کے اندر خوب ترقی کے لیے اللہ کے نام میں خصوصی طور پر ان دنوں میں نبی کے نام پہ خرچ کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ایسے رسم و رواج بھی کرتے ہیں، ایسے کام بھی کرتے ہیں کہ جلوس جب نکالتے ہیں تو طرح طرح کے کمال دکھانا، کرتب دکھانا، مختلف قسم کی ماڈلز بنا کر ان کو سڑکوں پہ نکالنا، گھمانا۔ آپ سب جانتے ہیں یہ ساری چیزیں اس مہینے میں ہوتی ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا سب کچھ کرنے کی کوئی دلیل مجھ اور آپ کو نہیں ملتی۔ بھائیوں، بات چاہے ماہ سفر کی، اس نحوست کے تصور کی ہو، یا ربیع الاول کے مہینے کے حوالے سے میلاد کے اہتمام کی ہو، یہ مسائل یا ان سے آگے بڑھ کر لوگوں کی زندگی میں بہت سارے جو رسم و رواج پائے جاتے ہیں، آج میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے یہ رسم و رواج کیا ہوتے ہیں، یہ کیوں وجود میں آتے ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے، اس پر آپ کے سامنے ذرا سی روشنی ڈالوں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ہم اور آپ جس سماج میں جیتے ہیں، اس سماج کے اندر ایک طرف تو شریعت کے بیان کردہ مسائل ہیں، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، اسلامی شریعت کی سکھائی ہوئے آداب ہیں، اخلاق ہیں، اسلامی شریعت کے بیان کردہ حلال اور حرام کی باتیں ہیں، ایک طرف تو ان باتوں کا بھی چلن ہے اس سماج میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس سماج کے اندر مختلف قسم کے رسم و رواج بھی لوگوں کے گھروں کے اندر، خاندانوں کے اندر نبھائے جاتے ہیں، الگ الگ قسم کے مسائل، الگ الگ قسم کے رسم و رواج، ان کی عبادتوں سے لے کر، ان کے روز مطلع کے معاملات سے لے کر، سال کے 12 مہینوں میں ہر مہینے سے متعلق، ہفتے کے جو 7 دن ہوتے ہیں ان میں سے بہت سارے دنوں سے متعلق، ایسے ایسے رسم و رواج بھی رائج ہیں جن کو لوگ دین کا حصہ سمجھ کر کرتے ہیں، حالانکہ اسلامی شریعت کی نظر میں ان رسم و رواج کی کوئی حیثیت نہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے ایک رسم کا ذکر کرتا ہوں جو ابھی پچھلے دنوں ماہ سفر میں منائی جاتی ہے، ایک رسم ہے جو سماج کا ایک طبقہ، ایک گروہ بناتا ہے، جسے آخری چہارشنبہ کہتے ہیں۔ یہ آخری چہارشنبہ ہے کیا؟ بہت سارے علاقوں میں نہیں ہوتا تو لوگ نہیں جانتے، لیکن جن علاقوں میں یہ رسم رائج ہے، جن علاقوں میں اس کو منانے کا رواج ہے، وہ لوگ جانتے ہیں، ان کا ماننا یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وفات سے پہلے بیمار ہوئے تھے، آپ کو پتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی مدت لمبی ہوئی تھی، اس دوران اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کے مہینے میں آئے، اس لیے کہ انتقال ربیع الاول کے مہینے ہی میں ہوا تھا، ربیع الاول کے مہینے سے پہلے سفر کے مہینے کا آخری بدھ، آخری چہارشنبہ جب آیا، تو لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طبیعت میں، اپنی صحت میں افاقہ محسوس ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ طبیعت ذرا بحال ہوئی ہے، تو کئی دن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل کر آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر سے باہر چند وقت گزارا، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ جب بیمار ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تو آتے رہے، لیکن باہر کبھی نکلنے کا اتفاق اس کے بعد نہیں ہوا۔ اس بنیاد پر لوگوں نے ایک رسم یہ بنا لی، ہر ہر سال کے ماہ سفر کا جب آخری بدھ آتا ہے، آخری چہار شنبے کا دن آتا ہے، تو لوگ آخری چہار شنبے کے نام پہ ایک رسم مناتے ہیں۔ وہ رسم کیا ہوتی ہے؟
लोगों ने जैसे बताया हम देखते हैं हमारे समाज में सुबह उठने के बाद नमाज फजर पढ़ेंगे ना पढ़े लेकिन सुबह उठने के बाद एक आदमी अपने घर के जितने अपराध हैं उतने लोगों की तरफ से सबसे पहले सदका करता है। सदके में क्या देते हैं? चावल देते हैं, दाल देते हैं, तेल देते हैं और अंडा देते हैं। ये चार चीजें मशहूर हैं। रोजाना सुबह उठकर सबसे पहले आदमी ये सदका करता है और जिन लोगों को पता है कि ये रस्म आई है लेने वाले फुकारा भी उनके दरवाजे में वक्त से पहले पहुंचकर इंतजार करते हैं। सदका करने के बाद फिर वो जाते हैं जाकर गुस्ल करते हैं, नया कपड़ा पहनते हैं और उसके बाद खाना वाना बनाकर अपने साथ लेकर घरों से निकल जाते हैं पार्कों पर तालाबों के किनारे या किसी मजार के मुकाम पर ऐसे मुकाम को तलाश करते हैं जहां जमीन पर कोई हरियाली हो जहां पर सब्जा उगा हुआ हो और जाकर वहां सब्जा रौंद कर हरियाली खुदरना कहते हैं सब्जा रौंद कर वापस आते हैं और इस पूरी रस्म का नाम आखिरी चराशर का है। अब इसके पीछे उनको पूछा जाए कि ये क्या है कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन इबादत महसूस करके खुद को बाहर निकाला था इसलिए नबी की मोहब्बत में हम भी बाहर निकलने को जो सुन्नत समझते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन अपने आप के अंदर लिफाफा महसूस किया था तो हम भी नहा धोकर तरोताजा होकर बाहर निकलना चाहते हैं। अल्लाह के नबी ने उस दिन अपनी सेहतमंदी को महसूस किया था सदका और खैरात करके हम पर से बलाओं को मुसीबतों को टालने का हम इंतजाम करते हैं। मेरे भाइयों ऐसी चीजें होती जिनको हम रस्म रिवाज कहते हैं इनका शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं होता इनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं होता कुरान में इसका कोई जिक्र नहीं होता पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस में इसका कोई सुरूर नहीं होता न सहाबा तबीईन तबे तबीईन में से किसी के पास इसका सुरूर मिलता। चंद वाकियात को लेते हैं कोई भी वाकिया कोई भी मुनासबत और उस मुनासबत से कुछ अमाल घड़ लिए जाते हैं वजह कर लिए जाते हैं अपना लिए जाते हैं और उसके बाद उनकी पाबंदी इस कदर ज्यादा की जाती है इस कदर ज्यादा की जाती है कि दीन की जो असल तालीमात है उनका एहतमाम उतना नहीं होता जितना ज्यादा इन तालीमात का ये नई बातों का एहतमाम होता है। दीन की किसी बात के छोड़ने का या न करने का उनको कोई अफसोस नहीं होता जितना कि रस्म और रिवाज छूट जाने का उनको अफसोस होता है। मेरे भाइयों ये रस्म और रिवाज कब और कैसे वजूद में आते हैं आप तारीख पढ़कर देखिए पिछली उम्मतों की भी तारीख पढ़कर देखिए इस उम्मत की भी तारीख तारीख इस्लाम पढ़कर देखिए आपको पता चलेगा कि पिछली उम्मतों में होता ये था कि नबियों के जमाने से दूर जितना होते जाते उतना ही ज्यादा दीन बदलते जाते दीन में तहरीफ करते चले जाते। अब दीन बदलते बदलते वो नौबत आती कि दीन की जो असली शक्ल है वो खत्म हो जाती लोगों के अंदर वो असली शक्ल मौजूद न रहती लेकिन फिर भी इन्हें दीन के नाम पर कोई चीज चाहिए इसलिए कि वो गलत सही लेकिन दीन के हवाले ही से जीना चाहते हैं बेदीन होकर जीना नहीं चाहते तो कुछ रस्म कुछ रिवाज अपना लेते हैं कुछ रसूमात को ईजाद कर लेते हैं उनके पीछे कुछ हकायक अपनी तरफ से जोड़ लेते हैं कुछ मुतअक्कदात को उनकी बुनियाद बना लेते हैं और यही अकीदों पर अपनी कुछ रस्म और रिवाज कुल उनके दीन का खुलासा बनकर रह जाते हैं। और इस उम्मत की अगर बात करें तो इस उम्मत के साथ ये कि लोग दीन बदलने की कोशिश करेंगे तो उनके पास तो बदल जाएगा लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इस दीन की बराबर हिफाजत करते रहेंगे तो नतीजा क्या होगा हर वो समाज जिस समाज के अंदर दीन से दाइमी या दीनी जहालत पाई जाती हो वो दुनिया के एतबार से पढ़े लिखे हो कि अनपढ़ हो लेकिन दीनी एतबार से जहालत अगर किसी माशरे के अंदर पाई जाए तो वहां भी यही सूरत हाल होती है कि असली दीन की पहचान नहीं होती दीन की असल तालीमात से वाकिफियत नहीं होती दीन की असल बातें क्या है उनसे आगाही नहीं होती तो लोग अपनी तरफ से कुछ रस्म और रिवाज ईजाद कर लेते हैं और इन्हीं रस्म और रिवाज को अपनाने को अपनी दीनी शराब अपने दीन की पहचान बना लेते हैं। ऐसी रस्म और रिवाज वजूद में आते हैं आप अगर इन रस्म और रिवाज के हवाले से अगर पूछे उनको इनकी बुनियाद क्या है तो ऐसा करने वालों के पास सिवाय इसके और कोई दलील नहीं होती ये हमारे आबाओ अजदाद का तरीका है हमने अपने आबाओ अजदाद को ऐसे ही करते हुए देखा है लिहाजा हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चलेंगे। रस्म रिवाज का सबसे पहला और सबसे अहम पहलू यही होता है
کہ اس کا تعلق نہ قرآن سے نہ سنت سے نہ دین سے، اس کی شراب یہ ہوتی ہے کہ یہ آبا و اجداد کے حوالے سے، آبا و اجداد کے ساتھ عقیدت کے نام پر یا ان کے احترام کے نام پر سماج میں رواج دے دیے جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہر سماج کے اندر، دنیا کی ہر قوم کے اندر ایسا ہوا ہے اور ہوتا رہتا ہے، ہر قوم کے اندر ہوا ہے اور ایسا ہوتا رہتا ہے کہ جب وہ اپنے دین کو بدل لیتے ہیں یا دین کو بدلتے نہیں لیکن دین کی حقیقی تعلیمات سے غافل اور جاہل ہو جاتے ہیں، ان سے نہ تعلق ہو جاتے ہیں، تب پھر دین کے نام پہ شاید رسم و رواج، دین کے نام پہ کچھ ایسی رسومات، دین کے نام پہ چند ایسی باتیں جن کی حیثیت ظاہری چند نمائش کی چیزوں کی ہوتی ہے، ان کو اپنانے کے علاوہ دینداری کا کوئی اور معیار باقی نہیں رہ جاتا۔ اور آج آپ کی بات دیکھیے، آج آپ کی بات دیکھیے کہ ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر زندگی کے ہر معاملے میں اتنے رسم و رواج نے جگہ پا لی ہے کہ اب ہر معاملے میں دینی تعلیمات سے کلی طور پہ نہ واقفیت آپ کو ملے گی، لیکن ہر معاملے میں کچھ ایسے رسومات کہ جن رسومات کی اصل کیا ہے، حقیقت کیا ہے، لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتی، لیکن لوگ اپنائے چلے جاتے ہیں۔ آپ کس مسئلے میں دیکھنا چاہیں، شادی بیاہ میں دیکھیں، اتنے رسم و رواج لوگوں نے اپنائے ہوئے ہیں کہ دین کی اصل تعلیمات شادی بیاہ سے متعلق کیا لوگوں کو نہیں معلوم ہے۔ آج معمولی سے بچے کا اگر ختنہ کروانا ہے، ختنہ کے نام پر اتنے رسوم و رواج لوگوں نے اپنائے ہوئے ہیں کہ دین کی، دین اسلام کی نظر میں ایک معمولی سا کام کہ اگر گھر کے اندر باپ کرا کر لائے تو بھائی کو پتہ نہ چلے تو بھی کوئی فرق نہ پڑے، لیکن سماج کی نظر میں اتنا غیر معمولی مسئلہ بن گیا۔ آپ کون سا مسئلہ دیکھنا چاہتے ہیں؟ آپ دنوں کے اعتبار سے دیکھیں، جمعرات کی رسمیں ہیں، جمعہ کی رسمیں ہیں، آپ مہینوں کے اعتبار سے دیکھیں، ہر مہینے کی کچھ رسمیں ہیں، آپ لوگوں کے معاملات کو دیکھیں، ہر معاملے کی رسمیں، شادی بیاہ کے موقع پر ہی نہیں بلکہ روز مرہ کے جو معاملات، معاملات زندگی کے اندر بھی طرح طرح کے رسم و رواج لوگوں نے اپنا لیے ہیں۔ اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے، اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے کہ اسلام نے ہم کو عقیدہ دیا ہے، عقیدہ دیا ہے جو دین کے ہر معاملے میں جن باتوں کا عقیدہ رکھنا وہ بھی ہمیں سکھاتا ہے۔ اسلام کا یہ کمال ہے کہ عقیدے کے ساتھ عبادات بھی اس نے سکھائی کہ کون سی باتیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس مجھ کو اور آپ کو ثواب دلانے والی عبادتیں بھی اسلام نے سکھائی۔ اسلام کا یہ کمال ہے کہ اسلام نے تجارت کرنے کے اصول و آداب اور اس کے طریقے سکھائے کہ تجارت میں ایک ایک باریک باریک بات میں کس کس چیز کا لحاظ رکھنا چاہیے، سارے آداب تجارت سے متعلق سکھائے۔ اسلام نے ساری چیزیں روزمرہ کے ہماری اور آپ کی جو معاشرتی گھریلو زندگی ہے، آپ جانتے ہیں، ہر چیز سے متعلق اسلام نے ہم اور آپ کو آداب سکھائے۔ آپ وہ معاملات جو لوگوں کے سامنے علن اعلان کیے جاتے ہیں، کھلے عام کیے جاتے ہیں، وہ معاملات بھی اسلام نے سکھائے ہیں، اور وہ معاملات انسانوں کے جن کا تعلق بند کمرے سے ہے، کمرے کے اندر کی باتیں، میاں بیوی کے باہم کے جو باہمی مسائل ہیں، وہاں کے اپنے مسائل سے متعلق بھی آواز سکھائے، آداب سکھائے ہیں۔ اور حد تو یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی قضاء حاجت کے لیے جاتا ہے، اس قضاء حاجت سے متعلق بھی اسلام نے آداب سکھائے۔ ایک مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ دین کے ہر معاملے میں اللہ اور رسول کی تعلیمات کیا ہیں، ان کو پہچانے اور ان کو پہچان کر عمل کرے۔ لیکن سماج میں جب دین سے لا علمی کا مزاج پیدا ہوتا ہے، جب دینی تعلیمات سے جہالت پیدا ہوتی ہے، تب پھر دین سے غافل ہو کر بھی دین کے نام پر ہر مسئلے میں رسم و رواج یہ سماج ایجاد کر لیتا ہے، یہ سماج کے لوگ اپنی زندگیوں کے اندر اپنا لیتے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جلیل القدر صحابی ہیں جنہیں صاحب سر رسول اللہ کہا جاتا ہے۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ رازدان تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل سے متعلق جو پیشی گوئیاں کی، بہت ساری باتیں اللہ کے نبی نے حضرت حذیفہ بن یمان کو بتا دی۔ اللہ کے نبی نے مدینے میں موجود بہت سارے منافقوں کے بارے میں حضرت حذیفہ کو بتا دیا تھا کہ فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے۔ اسی وجہ سے حضرت حذیفہ سے اکثر پوچھا کرتے تھے کہ کبھی اللہ کے نبی نے میرا نام تو نہیں ذکر کیا منافقوں کے اندر۔ یہ حضرت حذیفہ بن یمان ہے جو فتنے جو قیامت سے متعلق آنے والے ہیں ان کے سلسلے میں بھی اللہ کے نبی کی پیشین گوئیوں کا علم رکھنے والے صحابی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے امام دارمی نے اپنی سنن کے اندر یہ اثر نقل کیا ہے
ایک مرتبہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ آپ لوگوں کے سامنے دو پتھر اٹھائے، ہاتھوں میں دو پتھر لی اور ایک پتھر کو دوسرے پتھر پہ رکھا، اور رکھنے کے بعد لوگوں سے کہا کہ لوگوں ان دو پتھروں کے درمیان سے کیا کوئی روشنی چھنتی ہوئی نظر آتی ہے، کیا درمیان سے کوئی روشنی نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ لوگوں نے جو موجود تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، بڑی مشکل سے ہلکی سے کہیں کہیں روشنی نظر آ رہی، ورنہ پتھر پتھر پہ جمع ہے تو پیچھے کا منظر یا پیچھے کی روشنی اس طرف نہیں آ رہی ہے، بس برائے نام کہیں کہیں سے روشنی چھلک رہی ہے، چھن رہی ہے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لوگوں سنو، لوگوں سنو، ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ بدعتیں لوگ اتنی ایجاد کر لیں گے، بدعتیں ایجاد اتنی کر لیں گے کہ پھر یہ بدعتیں دین کے نور کو ویسے ہی چھپا دیں گی جیسے یہ دو پتھر روشنی کو چھپا رہے ہیں، اور ان بدعتوں کے درمیان سے حقیقی دین ویسے ہی نظر آئے گا جیسے دو پتھروں کے درمیان سے ہلکی سی روشنی چھلکی ہوئی نظر آ رہی۔ پھر آگے انہوں نے ایک بات اور کہی، حضرت حذیفہ نے آگے ایک بات اور کہی کہ اللہ کی قسم بدعتیں اس قدر زیادہ پھیل جائیں گی، بدعتیں اس قدر زیادہ عام ہو جائیں گی کہ لوگ اسی کو سنت سمجھ بیٹھیں گے، یہاں تک کہ اگر بعد میں کوئی جان کا آدمی ان میں سے کسی بدعت کو چھوڑ دے گا تو لوگ کہیں گے تو نہیں کرتی سنت، یہ تو سنت کو لوگوں نے چھوڑ دیا، بدعت سنت بن جائے گی اور بدعت کا چھوڑنا سنت کا چھوڑنا تصور کر لیا جائے گا۔ یہ وہی بات ہے جسے ہم اور آپ رسم و رواج کی شکل کہہ رہے ہیں، یہ وہی مسئلہ ہے جسے ہم نے کہا کہ جب لوگ سنت سے غافل ہونا شروع ہوتے، دین سے بے خبر ہونا شروع ہوتے، دین سے ناواقف ہونا شروع ہوتے، دین سے جاہل ہونا شروع ہوتے، ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ دین کے نام پہ رسم و رواج عام ہو جاتے ہیں، لوگ بے دین نہیں ہوتے، لوگ بے دین نہیں ہوتے، لوگوں کے اندر دین کے نام پہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں لیکن جو چیزیں دین کے نام پہ ہوتی ہیں وہ دین نہیں ہوتی، وہ دین کے نام پہ بدعتیں ہوتی، دین کے نام پہ رسم ہوتے، دین کے نام پہ رواج ہوتے، ورنہ اسلام کا جو حقیقی نور ہے وہ ان بدعتوں کے درمیان کہیں چھوٹ جائے گا، کہیں کہیں ہلکی سی اپنی رمہ، ہلکی سی اپنی جھلک سے اس کی باقی رہ جائے گی۔ میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مشرکین مکہ کے پاس آئے، مشرکین مکہ کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے، مشرکین مکہ کا بھی یہی حال تھا، مشرکین مکہ کا بھی یہی حال تھا کہ مشرکین مکہ اصل میں یہ عرب کے جو لوگ تھے، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کے پیروکار تھے، ان کی اصل حضرت ابراہیم اور اسماعیل کا دین ہے، یہ اپنے آپ کو حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم کے دین کا پیروکار مانتے تھے، لیکن ہوا یہی تھا کہ دین کے اندر تحریف ہوتے ہوتے دین بگڑ چکا تھا، دین بدل چکا تھا، اور دین کے نام میں حوالہ تو باقی تھا کہ ہم ملت ابراہیم کے پیروکار ہیں، حضرت اسماعیل کے نقشے قدم پہ چل رہے ہیں، لیکن جو چیز ان کے پاس تھی یہ صرف رسم و رواج، صرف رسم و رواج تھے جو ان کے پاس تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایک رسم کو بلند ٹھہرایا اور ان کا خاتمہ کروایا۔ میں دو چار مثالیں آپ کے سامنے دوں، آپ دیکھو کہ ہم جسے رسم و رواج کہتے ہیں وہ کس قسم کے ہوتے ہیں، کیسے وجود میں آتے ہیں، یہ زمانے جاہلیت میں بھی ہوا تھا جب دین سے وہ دور ہوئے تھے، یہ آج میرے اور آپ کے سماج میں بھی ہوتا ہے جب میرے اور آپ کے سماج کے لوگ دین سے نہ بلد نہ واقف یا دینی معلومات سے دوری اختیار کیے ہوئے ہیں، جو بلد تصورات کے رسومات ان کے پاس، ان میں سے ایک رسم ان کی یہ تھی کہ یہ لوگ جب حج کیا کرتے تھے، یہ لوگ جب حج کیا کرتے تھے تو مکہ کے جو مشرک تھے، آپ جانتے ہیں مکہ حدود حرم کے اندر ہے، جو لوگ حج پہ جاتے ہیں ان کو معلوم ہوگا نہیں، معلوم ہو تو بھی معلوم کر لیں کہ حج کے ارکان جن مقامات میں انجام پاتے ہیں اس میں ایک تو ہو مسجد حرام جہاں کعبۃ اللہ اور صفا و مروہ، اور ان کے علاوہ مینا کا علاقہ ہے اور مزدلفہ کا علاقہ، اور ان کے ساتھ میدان عرفات ہیں، حج کے ارکان انہی کے درمیان انجام پاتے ہیں، ان میں سے کعبۃ اللہ، صفا و مروہ، مینا اور مزدلفہ یہ حرم کا علاقہ، یہ حدود حرم میں آتی ہے سارے کے سارے، میدان عرفات حدود حرم سے باہر کا علاقہ ہے۔ زمانے جاہلیت میں بھی لوگ حج کیا کرتے تھے تو ہوتا کیا تھا، اب جب دین نہیں رہا، رسم و رواج نے جگہ پا لی تو مکہ کے مشرک یہ کہا کرتے تھے کہ بھائی ہم حرم کے رہنے والے، لہذا ہمارا حج بھی اگر ہوگا تو ہم حرم کے دائرے ہی میں رہ کر حج کریں گے، ہم حرم کے دائرے ہی میں رہ کر حرم حج کریں گے، ہم کبھی حرم کے حدود سے باہر نہیں جائیں گے۔ نتیجہ کیا ہوتا،
सारे लोग जो आते अरब के लोग भी जितने भी आते हज के लिए वो बैदाने अराफात में जाकर नियाम करते थे और वहां से तवाफे लिफाजा के लिए आया करते थे। लेकिन मक्का के जो लोग थे वो भी आते आकर मुज़दलिफा के हज पर रुक जाते, मुज़दलिफा से आगे नहीं निकला करते। वो कहा करते थे कि हम हरम वाले, हम अल्लाह के घर वाले, हमारे लिए यही असल है कि हम हरम के दायरे से बाहर नहीं जाएंगे। एक रस्म थी, नदी इब्राहिम में इसका वजूद था, हजरत इस्माइल की तालीमात में इसका तज़किरा था। लेकिन दीन न बदल जाता है, लोग ऐसे ही इफ्तराजी अपनी तरफ से फर्जी उसूल घड़ लिया करते हैं। मुशरिकीन ने मक्का ने यही नहीं किया। अल्लाह तबारक व तआला ने जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज के मसाइल सिखाए बताए, अल्लाह तआला ने आयत करीमा उतारी का थुम्मा अफीदु मिन हैथु अफादन नास, थुम्मा अफीदु मिन हैथु अफादन नास। लोगों जिस तरह सारे लोग मैदान अराफात से इफादा किया करते हैं, तवाफे इफादा तवाफे जियारत के लिए मैदान अराफात से निकल कर आते हैं, तुम भी वैसे ही करो जैसे सारे लोग किया करते हैं। यही इस्लामी शरीयत और रस्म और रिवाज के दरमियान का फर्क है। शरीयत का मतलब ये होता है कि आप जो काम कर रहे हैं उसकी बुनियाद कुरान की किसी हवाले पर होती है, सुन्नत की किसी दलील पर होती है, और जो रस्म और रिवाज होते हैं उनके पीछे कोई फलसफा होता है, लोगों का अपना खड़ा हुआ। जैसे मुशरिकीन ने मक्का ने कहा हम अल्लाह के घर के खादिम हैं, हम हरम में रहने वाले हरम ही में रहेंगे, कभी हुदूद हरम से बाहर नहीं जाएंगे, ऐसे रस्म और रिवाज जड़ पकड़ा करते हैं। ये गौर रस्म के अंदर थी। जरूरत पड़ती घर में आने की तो उसी दरवाजे से घर में दाखिल होने को नाजायज समझते। तरीका ये होता था दोबारा घर में दाखिल होना तो घर के पिछले हिस्से से आते, अगर पिछले हिस्से में दरवाजा है तो वहां दरवाजे से, और अगर दरवाजा ना हो तो दीवार फलाम कर आया करते थे। और बाद मुफस्सिरीन ने नकल किया है कि यही रस्म थोड़ी तब्दीली के साथ अंसार के अंदर राइज थी। अंसार का तरीका ये था कि अगर वो उमरा और हज के लिए जाते और उम्र और हज के सफर से आते तो उम्र और हज के सफर में घर के सामने वाले दरवाजे से कभी दाखिल ना होते, हमेशा पीछे वाले दरवाजे से दाखिल होते और समझते थे कि ये हमारा दीन है। और अगर वही अल्लाह तबारक व तआला ने आयत करीमा उतार का वले इसर पे हो गया तब तो रुयू तमीन को हो गया वलाकिन अल्बिर मन इत्तका वक्त रुयू तमीन हवा गया। क्या नेकी कहिए कोई नेकी का पहचान की पहचान नहीं, नेकी कहिए मैयार नहीं कि तुम घर के पिछले दरवाजे से आओ, घर के पिछवाड़े से आओ। तरीका ये है, नेकी की हकीकत ये है कि तुम तकवे को इख्तियार करो और जब घर में आना हो वक्तुल बुयूत मिन अबवाबिहा, घरों को सीधे सीधे सामने के दरवाजों से आने जाने का मामूल बनाया करो। ये रसूमात होते हैं। लोग ऐसी बहुत सारी बातें कर लेते हैं अपनी तरफ से जिनका अल्लाह ने हुक्म दिया या नबी ने हुक्म दिया, हवाले बज़ाहिर दीन के नजर आते हैं लेकिन ना अल्लाह का हुक्म होता है ना नबी की तालीम होती, अपनी तरफ से खड़े हुए रस्म और रिवाज हुआ करते हैं। ऐसी कुछ रसूमात और भी जो उनकी अपनी अमली मामूलात की जिंदगी में थी इबादतों से हटकर, और वो क्या थी, उन लोगों में से बाद लोगों के पास ये तरीका था कि वो अपने माबूदों के नाम पर जानवर को छोड़ दिया करते थे, अपने नाम माबूदों के नाम पर जानवर को छोड़ देते, कहते ये माबूद के नाम पर मैंने छोड़ दिया है और उसमें निशान लगा देते, उस निशान को देखकर सारे लोग समझ जाते कि ये खुदा के नाम पर माबूद के नाम पर बुद्ध के नाम पर छोड़ा हुआ एक जानवर है। और फिर उसके सिलसिले में उनका तसव्वुर उनका रिवाज ये था कि कभी उस पर सवारी नहीं किया करते और कभी उसको मारा नहीं करते और कभी कभार अगर वो जानवर किसी को तकलीफ दे उसे तकलीफ देने से रोकते लेकिन सजा के तौर पर उसे नहीं मारते। जैसे आप जानते हैं इस मुल्क के अंदर भी गाय के साथ ऐसा सब कुछ लोग करते हैं, गैर मुस्लिम हजरात इस मुल्क के अंदर किया करते हैं कि जानवर को किसी मंदिर के नाम पर, किसी आश्रम के नाम पर या फिर किसी खुदा के बुत के नाम पर छोड़ देते। अब वो मार्केट में आकर अगर किसी दुकानदार की दुकान में मुंह मार भी जाए तो वो उसे मारता नहीं, डांटता है, ढपटता है, घूम कर देता है लेकिन उसे सजा देने की कोशिश कभी नहीं करता। और ये समझते थे कि बहुत बड़ी नेकी है। और ऐसे ही इनमें से बात तो कभी ऊंटनी को और कभी बकरी को और कभी किसी और जानवर के सिलसिले में उनका अपना ये तरीका था कि उस जानवर से
किसी जानवर क्या करके एक बार की करे एक दो तीन चार पांच मरतबा अगर वो बच्चा जन्म लेती तो कहते हैं कि पांच मरतबा के बाद अब इस ऊंटनी पे सवारी करना जायज नहीं, इस ऊंटनी पे सवारी करना जायज नहीं, उसे बहीरा कहा जाता है, बहीरा कहा जाता है, या जो है उसको वसीला कहा जाता है, या उसे हाम कहा जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये सब रुसूमात जो मुशरिकीन मक्का के दरमियान रिवाज पाए हुए थे, अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी हकीकत बयान करते हुए कहा मा जअलल्लाहु मिन बहीरा वला सालिमा वला वसीला वला हाम। अल्लाह ताला ने ना इस बहीरा का हुक्म दिया, ना साहिबा का हुक्म दिया, ना वसीला का, ना हाम का, ये तमाम के तमाम साहिबा गैरुल्लाह के नाम पे छोड़ा हुआ जानवर है, और बहीरा वसीला और हाम ऊंटनी बकरी वगैरह ऐसे जानवर जिनसे पांच या दस बच्चे अगर हो जाए एक बार दीगर है तो उसके बाद उनको काबिले इस्तेमाल ना समझा जाए और उनपे सवारी करने को जुर्म समझा जाए और उनके दूध के इस्तेमाल को गलत तसव्वुर किया जाए, ऐसे रस्म और रिवाज को अल्लाह ताला ने नहीं रिवाज दिया, अल्लाह ताला ने इसका हुक्म नहीं दिया। वलाकिन الذين كفروا يفترون على الله الكذب, ये काफिरों पर खड़ा हुआ झूठ है जो अल्लाह के दीन के नाम पर ऐसी बातों को पढ़ते हैं, जो अल्लाह ताला के दीन के नाम पर ऐसी चीजों को ईजाद करते हैं जिन बातों का अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया। मेरे भाई इस्लामी शरीयत की इसीलिए ये तालीम है, इस्लामी शरीयत की इसीलिए आपको ये तालीम है। وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ لوگوں اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جو چیز اتاری ہے اس کی پیروی کرو, رب کی کتاب کی پیروی کرو, نبی کی سنت کی پیروی کرو, اللہ کی شریعت کی پابندی کیا کرو, تو لوگ کہتے ہیں بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت کے بجائے اپنے آبا و اجداد کو ہم نے جو کرتے ہوئے دیکھا ہے ہم اسی کے نقش قدم پر کر چلیں گے۔ اللہ نے کہا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون, کیا یہ بات ان کی یہ صحیح ہے کہ ان کے آبا و اجداد جو کام کیا کرتے تھے نہ دنیاوی اعتبار سے وہ معقول نظر آتے ہیں نہ دینی اعتبار سے مدلل نظر آتے ہیں, ان کے بعد ان کے آبا و اجداد نہ سمجھدار نظر آتے ہیں نہ ہی ہدایت پر چلنے والے نظر آتے ہیں, کیا پھر بھی انہی کے نقش قدم پر چلو گے؟ جو رسم و رواج تمہارے سماج میں, جو رسم و رواج تمہارے گھر میں, جو رسم و رواج تمہارے خاندان میں, جو رسم و رواج تمہاری اپنی زندگی میں ہیں, یہ رسم و رواج دنیاوی اعتبار سے بھی معقول نہیں ہے اور دینی اعتبار سے بھی مدلل نہیں, لا یعقلون شیئا ولا یهتدون, نہ یہ معقول ہے نہ یہ ہدایت کے راستے کے مطابق ہے, کیا پھر بھی اللہ کے دین کی پیروی کرنے کے بجائے, رب کی شریعت کی پیروی کرنے کے بجائے انہی رسم و رواج میں اپنی زندگی گزارنا چاہو گے؟ کیا اپنے آپ کو اپنے آبا و اجداد کے طریقے پر چلنے والا ہی بنانا چاہو گے؟ مفسرین نے لکھا ہے, مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مشرکین مکہ کے طرز عمل کو ذکر کیا ہے, یہ بات مفسرین نے لکھا ہے کہ ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودیوں کا تذکرہ فرمایا, دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ رب کی شریعت کو اپنانے کے بجائے رسم و رواج کو اپنی زندگی کی پہچان بنانا, رسم و رواج میں اپنے آپ کو مبتدا کر کے رکھنا اور رسم و رواج کو ہی دین سمجھنا, اور جیسے حضرت حذیفہ نے کہا کہ اگر کوئی رسم چھوڑ دی گئی, کوئی رواج ترک کر دیا گیا, لوگ اتنے جو ہے بفرتے, اتنے زیادہ جو ہے پریشان ہوتے جیسے دین کا کوئی حصہ چھوڑ دیا گیا, اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں رب کی شریعت پہ عمل کرو, نئے کے رسم و رواج کے جنگل میں, رسم و رواج کے اپنے جو ہے پورے جنگل کے اندر بھٹکتے رہو, اس رب تمہیں اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ میرے بھائیوں جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں یہ ہے کہ یہ مہینے جب بھی آتے ہیں, مائے سفر کی بات ہو, یا ربیع الاول کے مہینے کی بات ہو, یا آج کا چل کر رجب کی بات ہو, یا پھر دوسرے مہینوں کی بات ہو, میرے اور آپ کے سماج کے اندر ان مہینوں سے متعلق رسومات عام ہیں, رسم و رواج عام ہیں, اور گھریلو زندگی کے اندر بھی طرح طرح کی رسمیں ہیں, لوگ نظر اتارنے کے لیے رسمیں بنائے ہوئے ہیں, نظر اتارنے کی الگ الگ رسمیں ہیں, طرح طرح کے ہر مناسبت سے رسمیں, یہ نتیجہ ہے دراصل اسلامی شریعت سے نہ واقفیت کا۔ اگر لوگوں کو پتا چلے, لوگ اگر واقف ہو جائے کہ اسلامی شریعت نے ان کی زندگی کے ہر مسئلے سے متعلق واضح تعلیمات دی, اگر ان تعلیمات کو کوئی آدمی اپنا لے تو پھر رسم و رواج کے لیے سرے سے جگہ ہی نہ پائے, اتنی تعلیمات اسلام نے دی۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کچھ لوگوں نے مذاق اڑایا
کیا تمہارے نبی تمہارے صاحب تمہیں ہر چیز سکھاتے ہیں حتیٰ کہ استنجا پانا بہانہ کرنے یا استنجا کرنے کے آداب تک سکھاتے ہیں؟ انہوں نے یہی لفظ استعمال کیا حتی الخراء، وہ بتانا چاہتے تھے کہ کتنی معمولی بات ہے کہ یہ بھی تمہیں سمجھائیں گے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں ہمارے نبی نے ہمیں ہر چیز سکھائی، یہاں تک کہ ہمیں یہ بھی بتایا کہ استنجا کرنا ہے تو اپنا دایاں ہاتھ استعمال نہ کرے، اپنے بائیں ہاتھ کو ہم استعمال کیا کریں۔ حضرت سلمان فارسی نے اتنا ہی کھول کر ان کے سامنے جواب دیا، کیا بتانا چاہتے ہیں حضرت سلمان فارسی؟ اور سلمان فارسی اپنے جواب سے کیا بتانا چاہتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت ایک ایک باریک سی باریک بات کے سلسلے میں اپنی رہنمائی رکھتا ہے رکھتی اب میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ شریعت محمدی کو پہچانو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پہچان کر ان کو اپناؤ، ان میں سے ہر ایک کام کی دلیل تمہیں ملے گی اور اللہ کے پاس تم سا اجر پانے والے بھی بنو۔ لیکن یہ اگر چھوٹا تو لوگ بے دین تو نہیں رہ سکتے، تو دین کے نام پہ رسم و رواج تمہارے اندر آئی ہو آ جائیں گے۔ اس لیے یاد رکھو میرے بھائیوں، جتنے بھی رسومات ہیں جتنے بھی رواج ہیں سماج کے اندر، ان کا خاتمہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ رسومات جتنی جگہ ہماری زندگی میں بنائے گی، سنت نبی کا طریقہ نبی کی شریعت میری اور آپ کی زندگی سے اتنی ہی زیادہ نکل کی چلی جائے، اس لیے کہ سنت اور شریعت میری اور آپ کی زندگی کو پوری طریقے سے گھیرے ہوئے، زندگی کے ہر معاملے سے متعلق سنت اور شریعت کی تعلیمات ہیں۔ جب بندہ رسومات میں مبتلا ہوگا، رواج کا پابند ہوگا، جس قدر رواج کا پابند ہوگا اتنی ہی زیادہ سنتیں اسی زندگی سے رخصت ہوتی چلی جائے گی۔ اس لیے وہ تمام رسومات وہ تمام رواج جو سماج میں جڑ پکڑے ہوئے ان کی پرکھ کرو، ان کی جانچ کرو، ان کی تحقیق کرو، ان کے بارے میں معلومات کرو، یہ کوئی شریعت کا مسئلہ ہے یا پھر آبا و اجداد سے چلا آیا صرف ایک رواج ہے، آبا و اجداد سے چلی آئی صرف ایک رسم ہے۔ اگر پتہ چلے کہ یہ رسم و رواج ہے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مطابق آپ کو پہچان کر ان کو اپنانے کی کوشش کرو، اور یقین مانو زندگی کے اندر جہاں جہاں لوگوں نے رسم و رواج ایجاد کیے وہاں وہاں اسلامی شریعت کی کوئی نہ کوئی تعلیم چھوٹی ہوئی ہے۔ رسم کے بجائے اسلامی شریعت کی تعلیمات کو اپنا لو گے، شر کو چھوڑ کر خیر کو اپنا لو گے، اسلامی شریعت اسی بات کا مجھ کو آپ کو حکم دیتی ہے۔ میرے بھائی اس موقع پر ایک مسئلہ اور بھی آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم عادت و اطوار کہتے ہیں، عادت و اطوار کہتے ہیں، ان کا تعلق رسم و رواج سے نہیں ہوتا، وہ بس لوگوں کی زندگی جینے کا سلیقہ ہے۔ ہر سماج کے اندر کپڑے پہننے کا ایک طریقہ ہے، کھانے پینے کا ایک طریقہ ہے، لوگوں کے اندر معاملات کرنے کا اپنا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے، یہ عادات بھی اسلامی شریعت کے مطابق ہونے چاہیے۔ اس سلسلے میں تین بنیادی تعلیمات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، یاد رکھیں یہ جو معاملات ہیں لوگوں کے عام جو معاملات ہوتے ہیں، ان معاملات کے اندر اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ ہر علاقے کے اپنے اپنے آداب اپنے اپنے آداب ہوتے ہیں، ان آداب کی پابندی کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ جیسے میں مثال آپ کو دوں، کھانے کا طریقہ ہمارے اپنے ملک میں یا یوں کہیے کہ ہمارے پڑوس کے ممالک میں بھی ہاتھ سے سیدھے اٹھا کر کھانے کا رواج ہے، وہی آپ اگر ان ممالک میں جائیں جو چائنا اور جاپان وغیرہ کے ہیں وہاں دو لکڑیوں سے کھانے کا رواج، وہی آپ اگر مغربی ممالک کی طرف جائیں تو وہاں چمچ وغیرہ سے کھانے کا رواج ہے۔ اسلامی شریعت کا ایسے جو عادات و اطوار ہیں جن کی حیثیت کسی عقیدے کی نہیں، جن کے پیچھے کوئی تصور نہیں، اس لیے کہ کوئی تصور کوئی عقیدہ آتا ہے تو پھر وہ رسم و رواج بن جاتے ہیں، لیکن اگر کوئی عقیدہ کوئی تصور نہیں بس لوگوں کے جینے پہ ڈھنگ ہے، لوگوں کے جینے پہ طریقہ ہے، وہ رسم و رواج نہیں ہوتے، وہ عادات و اطوار میں شمار ہوتے ہیں۔ اور عادات و اطوار کے سلسلے میں اسلامی شریعت کا ضابطہ یہ ہے کہ ہر قوم کے اپنے عادات و اطوار ہوتے ہیں، اسلامی شریعت میں جھوٹ ہے کہ ہر قوم اپنے عادات و اطوار کے مطابق زندگی گزارے، لیکن تین باتوں کا ان کو خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ کوئی عادت کوئی طریقہ جینے کا کھانے کا پہننے کا اگر اسلامی شریعت کی تعلیمات کے خلاف جاتا ہے تو پھر اس عادت کو چھوڑنا ضروری ہو جائے گا۔ جیسے آپ جانتے ہیں عجم کے لوگوں کے اندر بڑی مونچھیں اور موٹی مونچھیں رکھنا، داڑھی اڑا کر مونچھیں رکھنا اور بڑی بڑی مونچھیں رکھنا، یہ عجم کے لوگوں کی اپنی عادت، یہاں کی پہچان ہے، تاریخ میں آپ پڑھ کر دیکھیں
لیکن اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو حکم دیا ہے کہ داڑھی بڑھائی جائے اور مونچھ کو کترا جائے, مونچھ کو کترا گیا کترا نے چھوٹا رکھا جائے. اب یہ عادت کا معاملہ تھا, لیکن اسلامی شریعت نے جب اس سے روک لیا ہے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارے بستی کا ماحول ہے, یہ ہمارے اپنے ملک کا رواج ہے. عادت و ادوار میں پہلی شرط یہ ہے کہ آپ اپنے عادت و ادوار میں باقی رہیں, لباس میں, پہننے میں, اوڑھنے میں, کھانے پینے میں, طرز زندگی میں, سارے عادت و ادوار میں باقی رہیے. لیکن جو تعلیمات اسلامی شریعت کی آپ کی کسی عادت کے خلاف نظر آتی, آپ اسلامی شریعت کی تعلیمات کو اپنائیے اور اپنی جو عادت و ادوار ہیں ان کو چھوڑ دیں. کسی علاقے میں اگر پکڑوں سے نیچے مردوں کے کپڑے لٹکانے کا رواج ہے, کوئی یہ نہ کہے کہ یہ ہمارے ہاں کا رواج ہے. اسلامی شریعت نے مرد کے کپڑے کو ٹکنے سے اوپر رکھنے کا حکم دیا, ٹکنے سے اوپر رکھنا یہاں عادت کرنے کی پابندی نہیں, اسلامی شریعت کے حکم کی پابندی ہوگی. پہلی بات کہ ان عادت و ادوار کے سلسلے میں آپ یہ دیکھیں کہ میں عادت و ادوار میں اپنے ملک, اپنے علاقے, اپنے خاندان, قبیلے کے پابند ہو سکتا ہوں, لیکن اگر اسلامی شریعت کی کسی تعلیم کے خلاف نظر آئے تو میں اس کی پابندی نہ کروں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آدمی ان آداب کی پابندی کرے, ان کو ان کی پابندی کرنے کو بہتر سمجھے, ان کی پابندی کرنے کو بہتر سمجھے, لیکن ان کی پابندی کرنے کو وہ حیثیت نہ دے جو حیثیت کسی اسلامی شریعت کے مسئلے پر عمل کرنے کی ہوتی. اس لیے کہ پابندی جو ہوتی ہے پوری کی پوری پابندی وہ اسلامی شریعت کے احکام کی ہوتی ہے. جہاں تک عادت و ادوار ہیں ان کی پابندی کرنا اچھا ہے, بہتر ہے. وقت ضرورت اگر کبھی کوئی آدمی اس عادت کے خلاف کوئی کام کر لے تو اس کے اوپر ایسے تنقید نہ کی جائے جیسے اس نے دین کا کوئی مسئلہ ظاہر کر دیا ہو. عادت عادت رہنی چاہیے, اسے عبادت کا درجہ کبھی نہیں دینا چاہیے. اور تیسری اور آخری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ قوموں کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک چیز رکھی ہے کہ قومیں جیسے جیسے آگے بڑھتی جاتی ہیں ان کے عادات و ادوار بدلتے رہتے ہیں, ان کے عادات و ادوار بدلتے رہتے ہیں. خاص طور پر ایک قوم دوسرے قوم سے ملتی ہے تو اس قوم کی بہتر چیزوں کو اپناتی ہے. اسلامی شریعت کا یہ بھی حکم ہے کہ اپنے سماج کے جو عادات و ادوار ہو گئے ان سے بہتر عادات و ادوار, زندگی جینے کا طریقہ, لباس کے اندر, کھانے پینے کے اندر, رہن سہن کے اندر اگر آپ کو ملتا ہے تو آپ بلا جھجک ان کو اپنائیے. آپ یہ نہ کہیے کہ ہم کسی تہذیب پہ رہیں گے, کسی کلچر پر رہیں گے. اسی لیے اسلامی شریعت نے عربوں کی تربیت کر دی, عربوں کی تربیت کی, لیکن عربوں کی تربیت کرنے کے بعد عجم کے لوگوں سے کہا کہ آپ اپنے معمولات زندگی کے اندر ان عادات کو چھوڑیں جو عجم کی شناخت ہے, ان عادتوں کو اپنائیں جو عادتیں اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو سکھلائی ہیں. یہ بات یاد رکھیں کہ قومیں ایک دوسرے سے سیکھتی ہیں, ایک دوسرے سے تہذیب کی بنیاد پہ, کلچر کی بنیاد پر فائدہ اٹھاتی ہیں. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اپنے سے بہتر سامنے والے کے پاس کوئی چیز ملتی ہے تو آپ اسے لے لیں. اسلامی شریعت کی تین بنیادی تعلیمات ہیں, آپ ان کی پابندی کریں تو آپ کے عادت و ادوار بھی اسلامی شریعت کے مطابق ہو جائیں گے. میرے بھائیوں, آپ کے اس خطبے میں جو پیغام میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا اسے کتنی سی بات تھی کہ میرے اور آپ کے سماج کے اندر رسم و رواج پوری طریقے سے جڑ پکڑ چکی, ہر مسئلے سے متعلق رسم ہے, عبادات میں بھی رسومات ہیں, ہمارے اپنے معاملات میں بھی رسومات ہیں, ہر جگہ رسم ہی رسم ہے. کرنا کیا چاہیے؟ پہچانیں اس بات کو کہ رسومات جو آتے ہیں, رواج جو آتے ہیں, یہ نتیجہ ہوتے ہیں دین کو بدل لینے کا یا دین سے دور ہونے کا. ہونا یہ چاہیے کہ شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کو پہچان کر اتباع کرنے والے بن جائیں, رسومات سے پیچھے چھڑانے والے بن جائیں, اور رسم و رواج سے بچنے کے ساتھ ساتھ ہم اور آپ اپنے عادات و ادوار کے سلسلے میں بھی اسلامی شریعت کے اصولوں کو یاد رکھیں. جن کا تذکرہ بھی آپ کے سامنے میں نے مختصر کیا, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو باتیں ہماری سمجھ میں آتی ہیں ان کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین.